حدیث نمبر 1854 ہے. سیدنا ابن عباس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی اپنی بیوی کے پاس آتے وقت یہ کلمات دعا کہے اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں یا اللہ مجھے شیطان کے شر سے بچائے اور جو اولاد ہمیں دے شیطان کو اس سے دور رکھ پھر ان کو کوئی اولاد نصیب ہو تو اسے شیطان ضرر نہ پہنچا سکے گا. بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. یہ ہے دعا. مسلم میں یہ روایت 3533 پر، بخاری میں 141 پر، ابن ماجہ میں 1919 نمبر پر ہے.